أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أم انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أم انفروا جميعا. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ آج پروگرام نمبر 141 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. انشاءاللہ آج ہم مطالعہ کریں گے سورۃ النساء آیات 71 تا 74 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے قاضی سلمان صاحب نے الحمدللہ پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے. ہمیشہ کی طرح آج بھی ہمارے اسٹوڈیوز میں ہمارے نوجوان ساتھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، قرآن اکیڈمی کراچی میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. آئیے انہیں خوش آمدید کہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے آپ لوگ؟ الحمدللہ ماشاءاللہ. جی ناظرین کرام، سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب و تشویق کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مبارک فرمان، آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، علماء کبھی اس قرآن کریم سے سیر نہ ہو سکیں گے. جامع ترمذی کی روایت ہے. کئی دنوں سے ایک طویل حدیث کا مطالعہ کر رہے ہیں. آج جو مبارک فرمان اس حدیث کا ایک حصہ ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ علماء کبھی اس قرآن کریم سے سیر نہ ہو سکیں گے. مراد ہے کہ اس قرآن حکیم کی جو گہرائی اور گہرائی اور جو ڈیپتھ ہے اس تک پہنچنا مکمل اعتبار سے کسی کے لیے ممکن نہیں. قیامت آ جائے گی لیکن قرآن حکیم کے علم و حکمت کے خزانے کھلتے چلے جائیں گے. ناظرین کرام، بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ سمجھتے ہیں. سورہ نساء آیات 71 تا 74 کا آج ہم مطالعہ کر رہے ہیں. آئیے ان آیات کا ترجمہ کرتے ہیں. ارشاد ہوا، اے ایمان والو، اپنے ہتھیار لے لو، پھر دستوں کی صورت میں نکلو یا سب اکٹھے ہو کر نکلو، اور بے شک تم میں سے وہ بھی ہے جو دیر لگاتا ہے، پھر اگر تمہیں پہنچے کوئی مصیبت تو کہتا ہے کہ مجھ پر تو اللہ نے انعام کیا جبکہ میں ان کے ساتھ موجود نہیں تھا، اور اگر تمہیں مل جائے اللہ کی طرف سے کوئی فضل تو وہ یقیناً کہے گا گویا تمہارے اور اس کے درمیان کوئی محبت ہے ہی نہیں، اے کاش میں ان کے ساتھ ہوتا تو میں بھی عظیم کامیابی پا لیتا. بس چاہیے کہ اللہ کی راہ میں جنگ کریں وہ لوگ جو بیچ چکے ہیں دنیا کی زندگی آخرت کے بدلے میں، اور جو کوئی اللہ کی راہ میں جنگ کرتا ہے پس اگر وہ مارا جائے یا غالب آ جائے تو عنقریب ہم اسے شاندار بدلہ دیں گے. ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورۃ النساء آیات 71 تا 74 کا. بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور پروگرام کی ترتیب کے مطابق ربط آیات کو سمجھتے ہیں. گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی ربط ربط آیات کہلاتا ہے. آئیے سمجھتے ہیں ربط آیات کو. پہلی بات، اسکرین پر آپ دیکھ رہے، لکھا ہے گزشتہ آیت میں اطاعت کرنے والوں کے لیے انعام یافتہ بندوں کی رفاقت کی خوشخبری دی گئی تھی. ذکر آیا تھا آخری آیت 69 میں کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں گے تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ان کے ساتھ شامل فرما دے گا جو انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین ہیں.
تو اطاعت کرنے والوں کو انعام یافتہ بندوں کی رفاقت کی خوشخبری دی گئی تھی، یہ تھا پچھلی آیت کا معاملہ. اب کیا ہے؟ لکھا ہے ربط آیات میں، اب اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں جنگ کی تیاری کا حکم دیا جا رہا ہے. پچھلا بیان بھی اطاعت کا تھا، اب حکم دیا جا رہا، اور حکم کی اطاعت کرنا ہوتی ہے. کس کا حکم دیا جا رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جنگ کی تیاری کا حکم دیا جا رہا ہے. ناظرین کرام، ربط آیات کے بعد تعارف کی طرف چلتے ہیں. جن باتوں پر گفتگو رہے گی اس کا مختصر بیان اولاً شروع میں ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. تعارف کے ذیل میں تین آیات جو آج ہم سمجھیں گے. سب سے پہلی بات تعارف کے ذیل میں لکھی ہے، اہل ایمان کو دشمن سے دفاع کے لیے ہتھیار اور دیگر سامان جنگ مہیا کرنے کا حکم. جنگ کی تیاری کی تلقین کی جا رہی ہے اور اس کے لیے اسباب کی فراہمی، اس کی ترغیب دلائی جا رہی ہے. دوسری بات لکھی ہے تعارف میں، جہاد و قتال کے موقع پر منافقین کے کردار کا بیان. کس طرح یہ لوگ قتال سے فرار اختیار کرتے تھے اور ان کو دنیا اور اپنی جان عزیز ہو جایا کرتی تھی، اس کا بیان آئے گا. تیسری اور آخری بات تعارف کے ذیل میں لکھی ہے، اہل ایمان کو اللہ کی رضا اور دین کی سربلندی کی خاطر جہاد کی ترغیب. اللہ کی رضا اور دین کی سربلندی کے لیے جہاد، یہاں مراد ہے قتال، اللہ کی راہ میں جنگ کرنے کی ترغیب دی گئی ہے. ناظرین کرام، تعارف کے بعد آیات کا تجزیہ، یعنی ہر آیت میں کیا عنوان زیر گفتگو آئے گا اس پر بات ہوتی ہے. تجزیے کے ذیل میں سورۃ النساء آیات 71 تا 74 کا تجزیہ. سب سے پہلے سورۃ النساء آیت نمبر 71، اہل ایمان کو ہر وقت مدافعت کے لیے تیار رہنے کا حکم. مدافعت کسی کے مقابلے میں دفاع کرنا، ڈیفینس کرنا مدافعت کہلاتا ہے. اس کے بعد آیت نمبر 72 تا 73 دو آیتیں، جنگ سے فرار منافقانہ طرز عمل. یہ ذکر آ چکا ہے کہ سورۃ النساء میں منافقین کے طرز عمل کو کھول کھول کر بیان کیا گیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ان پر بہت بھاری تھی، اس کا ذکر آ چکا ہے. اب بیان آ رہا ہے کہ اللہ کی راہ میں قتال کرنا، جنگ کرنا ان پر بہت بھاری تھا، یہ فرار اختیار کرتے تھے، اس کا ذکر ہے. چنانچہ لکھا ہے، جنگ سے فرار منافقانہ طرز عمل. آخری آیت آج ہم سمجھیں گے سورۃ النساء آیت نمبر 74، لکھا ہے اس کے ذیل میں، اللہ تعالیٰ کی راہ میں لڑنے پر اجر عظیم کا وعدہ. لڑنے سے مراد اللہ کی راہ میں جنگ کرنا، قتال کرنا، اس پر اجر عظیم کا وعدہ. ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف اور تجزیے کا بیان مکمل ہوا. اب حسب معمول آگے بڑھتے ہیں اور تمام آیات جو آج ہم سمجھ رہے ہیں، چار آیات، ان کا ترجمہ اور تشریح سمجھتے ہیں. سب سے پہلے سورۃ النساء آیت نمبر 71 ہے، رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا، یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم فانفروا ثبات او انفروا جمیعا. سورۃ النساء آیت نمبر 71، آئیے کرتے ہیں اس کا ترجمہ. ارشاد ہوا، اے ایمان والو، اپنے ہتھیار لے لو، پھر دستوں کی صورت میں نکلو، یا سب اکٹھے ہو کر نکلو. یہ ہے ترجمہ سورۃ النساء آیت نمبر 71 کا. اب آئیے اس آیت کی تشریح کی طرف چلتے، اس کا ایک پس منظر ہے، پہلے اسے سمجھتے ہیں. تشریح میں لکھا ہے، غزوہ احد میں مسلمانوں کی وقتی شکست سے کفار کے حوصلے بڑھ گئے اور وہ مسلمانوں کے خلاف جارحیت کے منصوبے بنا رہے تھے. غزوہ احد پر تبصرہ سورہ آل عمران میں آیا تھا، ایک وقتی شکست کا معاملہ تھا. اس کے بعد مشرکین کے حوصلے بڑھنے لگے اور وہ ہر موقع تلاش کرتے تھے مسلمانوں کے خلاف کوئی اقدام کرنے کا. اس حوالے سے اب مسلمانوں کو تنبیہ کی جا رہی ہے. چنانچہ آگے تشریح میں لکھا ہے، ان حالات میں اللہ تعالیٰ کی اہل ایمان کو ہدایت کے، نمبر ایک، وہ بھی اپنے اسلحے، سامان جنگ اور دیگر ذرائع سے اپنا بچاؤ اختیار کریں. اسلحہ، سامان جنگ اور دیگر ذرائع سے اپنا بچاؤ اختیار کریں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تلوار استعمال ہو رہی تھی، سواری کے لیے گھوڑے استعمال ہو رہے تھے. آج جو بھی ہتھیار اور جو بھی سواریاں اور جو بھی وسائل درکار ہوں گے، گویا ان کو فراہم کرنے کی ترغیب دلائی جا رہی ہے دفاع اور ڈیفنس کے اعتبار سے. دوسری بات تاکید کے اعتبار سے کی گئی، قتال فی سبیل اللہ کے لیے اکیلے نہ نکلیں بلکہ دستوں یا ایک بڑے لشکر کی صورت میں نکلیں. ظاہری بات قتال کا میدان جب بھی سجے گا تو کوئی اکیلا تو جنگ کر نہیں سکتا، تو مسلمانوں کو دستوں کی صورت میں یا ایک بڑے لشکر کی صورت میں نکلنے کی ترغیب، اور وہ جو مشرکین تاک میں رہتے تھے ان سے بھی بچاؤ کرنے کے حوالے سے ترغیب دلائی گئی کہ اکیلے اکیلے نہ نکلے بلکہ دستوں کی صورت میں اور لشکر کی صورت میں نکلے اللہ کی راہ میں. ناظرین کرام، اس کے بعد سورۃ النساء آیت نمبر 72 ہے، رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا، وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِّئَنَّ فَإِن أَصَابَتْكُم مُّصِيبَةٌ قَالَ قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيَّ إِذْ لَمْ أَكُن مَّعَهُمْ شَهِيدًا. سورۃ النساء آیت نمبر 72 ہے، آئیے کرتے ہیں اس کا ترجمہ. ارشاد ہوا، اور بے شک تم میں سے وہ بھی ہے جو دیر لگاتا ہے،
پھر اگر تمہیں پہنچے کوئی مصیبت تو کہتا ہے کہ مجھ پر تو اللہ نے انعام کیا جبکہ میں ان کے ساتھ موجود نہیں تھا۔ اب یہ انداز ہی بتا دیتا ہے کہ ذکر منافقین کا آ رہا ہے۔ ایک بات نوٹ کیجئے گا ناظرین کرام، آپ بھی نوٹ کر لیجئے، سورۃ النساء جو ابھی ہم مطالعہ کر رہے ہیں، اس سلسلہ کلام میں قرآن یا ایھا الذین آمنو کے الفاظ بھی لاتا ہے، ذکر پہلے آ چکا ہے، اور سچے ایمان والوں کا ذکر بھی آتا ہے، ایمان کے جھوٹے دعوے داروں منافقین کا بیان بھی آتا ہے، مگر انداز کلام الہی کا بتا دیتا ہے کہ کس وقت کس کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ تو یہ بیان ہے اصل میں منافقین کے حوالے سے جو قتال سے جی چراتے تھے۔ آگے چلتے ہیں، تشریح میں لکھا ہے اہل ایمان کی جماعت میں موجود منافقین کے جنگ کے حوالے سے کردار کا بیان۔ ٹھیک ہے، اب یہ جو کہا گیا کہ اہل ایمان کی جماعت میں موجود، کیوں کہا گیا؟ یہ کلمہ پڑھنے والے لوگ تھے نا، لیگلی سپیکنگ، قانونی اعتبار سے یہ کون تھے؟ مسلم تھے، کلمہ پڑھتے تھے، لیکن حقیقت کے اعتبار سے یہ کافر تھے، کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی اطاعت سے فرار اختیار کرتے تھے، قتال سے فرار اختیار کرتے تھے، اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور احکامات پر عمل نہیں کرتے تھے، کلمہ پڑھنے والے تھے، اس جماعت میں شامل کیا گیا کلمہ پڑھنے کی بنیاد پر، مگر حقیقت کے اعتبار سے ان کا طرز عمل کیا ہے وہ بیان ہو رہا ہے۔ چنانچہ لکھا ہے کہ اہل ایمان کی جماعت میں موجود منافقین کے جنگ کے حوالے سے کردار کا بیان۔ آگے لکھا ہے اسی ذیل میں، قتال میں مال و جان کی قربانی ان پر قربت، مطلب جنگ کے لیے نکلیں گے تو جان چلی جائے گی، یہ مال اور جان کی محبت یا دنیا کی محبت آڑے آئی اور اس محبت میں ڈوبے اور جانتے بوجھتے قتال کے میدان سے انہوں نے جی چرایا ہے، اس طرز عمل کا بیان قرآن حکیم یہاں پر رکھ رہا ہے۔ ناظرین کرام، توجہ طرف بات یہ کہ یہ لوگ کلمہ پڑھنے والے لوگ تھے مگر دنیا کی محبت میں غرق ہوئے، مال و جان کو بچانے کے چکر میں اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرار اختیار کیا اور قتال سے جی چرایا۔ ہمیں بھی دیکھ لینا چاہیے کہ اللہ کے دین کے تقاضے جب ہمارے سامنے آتے ہیں اور آتے رہیں گے تو کہیں دنیا کی محبت آڑے تو نہیں آ جائے گی، یہ غور کرتے رہنا چاہیے۔ اگلی بات لکھی ہے انہی منافقین کے حوالے سے تشریح میں، حیلے بہانے سے قتال کے لیے نکلنے میں تاخیر کرتے اور پیچھے رہ جانے کی کوشش کرتے، یعنی ایسا کچھ سما باندھتے کہ بس ٹھیک ہے آپ نکلے، ہم آپ کے پیچھے پیچھے آ رہے ہیں، کوئی بہانے بناتے، ذرا وہ گھر میں بیماری کا معاملہ آ گیا، ذرا یہ میں نمٹا لوں، وہ میں نے جھوٹے بہانے، اور ان بہانوں کا مقصد کیا ہوتا تھا؟ قتال فی سبیل اللہ سے جی چرانا۔ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم میدان قتال میں ہیں، احد میں تھے، یہ لوگ چلے گئے تھے منافقین، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام میدان قتال میں ہیں، مگر یہ وہ جھوٹے دعوے دار ہیں کہ دنیا کی محبت میں غرق ہو کر اللہ کے دین کی راہ میں نکلنے سے جی چرا رہے ہیں۔ اگلی اور آخری بات اس آیت کے ذیل میں لکھی ہے، جس جنگ میں اہل ایمان کو شکست ہوتی تو منافق اس جنگ میں اپنی غیر موجودگی کو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں شمار کرتے۔ وقتی شکست کا معاملہ جیسے احد کے میدان میں بھی ہوا، تو ایسے مواقع پر منافق کیا کہتا؟ جو دنیا پرست ہوتا، اچھا ہی ہوا میں نہیں نکلا، دیکھا نا ہم نے سمجھائے مانے نہیں اور قتل ہو گئے، ہماری مانتے تو قتل نہ ہوتے۔ ناظرین کرام، یہ مباحث سورہ آل عمران میں بھی آ چکے ہیں، یہاں فقط ذکر اتنا ہے کہ وہ کہتا ہے جان چھوٹی، اچھا ہوا میں اللہ کی راہ میں نہیں نکلا، بڑی نعمت ہو گئی مجھ پر، بڑی کامیابی مجھے مل گئی اور میں ٹھیک رہا، ورنہ میں جاتا تو میں بھی مارا جاتا۔ یہ ہے منافقانہ طرز عمل۔ ایک بات جو سامنے رہے وہ یہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دلائی ہے شہادت کی آرزو رکھنے کی۔ حدیث پیش کرتا ہوں، مسلم شریف کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے نہ کسی غزوہ میں کبھی شرکت کی نہ اس کے دل میں تمنا تھی کہ وہ اللہ کی راہ میں قتل یعنی شہید ہو جائے اور اسی حالت میں مر گیا، تو وہ نفاق کی حالت پر مرے گا، اللہ اس سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ ناظرین کرام، اگلی دو آیات کا مطالعہ ضرور کریں گے انشاءاللہ، تاہم آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک وقفے کے بعد، امید ہے آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید۔ وقفے سے پہلے ہم مطالعہ کر رہے تھے سورۃ النساء آیات 71 اور 72 کا، آئیے اگلی دو آیات کا مطالعہ کرتے ہیں، سورۃ النساء آیت نمبر 73 اور 74۔ سب سے قبل سورۃ النساء آیت نمبر 73 کا مطالعہ اس وقت شروع کرتے ہیں۔ رب العالمین کی طرف سے ارشاد ہوا، وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ مِّنَ اللَّهِ لَيَقُولَنَّ كَأَن لَّمْ تَكُن بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُ مَوَدَّةٌ يَا لَيْتَنِي كُنتُ مَعَهُمْ فَأَفُوزَ فَوْزًا عَظِيمًا۔ سورہ نساء آیت 73، آئیے اس کا کرتے ہیں ترجمہ۔ ارشاد ہوا، اور اگر تمہیں مل جائے اللہ کی طرف سے کوئی فضل تو
تو وہ یقیناً کہے گا گویا تمہارے اور اس کے درمیان کوئی محبت ہے ہی نہیں، اے کاش میں ان کے ساتھ ہوتا تو میں بھی عظیم کامیابی پا لیتا۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورۃ النساء آیت نمبر 73 کا، منافقین ہی کا بیان جاری ہے، ایک اور انداز سے اب ان کا بیان آ رہا ہے، ان کے طرز عمل کا بیان۔ آئیے تشریح کی طرف چلتے ہیں۔ سب سے پہلی بات تشریح میں جو اسکرین پر موجود ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، لکھا ہے مسلمانوں کو فتح و غلبہ حاصل ہوتا تو منافق مال غنیمت سے محرومی کا غم مناتے۔ پچھلی آیت میں کیا تھا، اگر مسلمان کہیں قتل یعنی شہید ہوئے اور یہ منافقین نہیں گئے تھے تو خوشیاں مناتے، اچھا ہوا جان چھوٹی جان بچ گئی۔ اب کیا بیان ہے، مسلمانوں کو کہیں فتح مل گئی اور یہ منافقین نہیں گئے اور شامل نہیں ہوئے قتال میں تو افسوس کرتے کہ مال غنیمت میں حصہ نہیں ملے گا۔ بات واضح ہو رہی ہے، دوبارہ پڑھ دیتا ہوں۔ تشریح میں لکھا ہے مسلمانوں کو فتح و غلبہ حاصل ہوتا تو منافق مال غنیمت سے محرومی کا غم مناتے۔ آگے لکھا ہے اسی ذیل میں، پھر اس غم کا اظہار اس انداز سے ہوتا کہ گویا ان کے اور اہل ایمان کے درمیان پہلے سے کوئی تعلق تھا ہی نہیں، یہ افسوس کرتے، اے کاش ہمارے تعلقات مضبوط ہوتے، اے کاش ہم ان کے ساتھ نکل جاتے اور ہم نے تو اپورچونیٹی کو مس کر دیا، ہمارا تو نقصان ہو گیا، کاش ہم ان کے ساتھ ہی ہوتے اور ان کے ساتھ نکل پڑتے تو ہمیں خوب مال غنیمت میں سے حصہ مل جاتا۔ مزید برآں آگے لکھا ہے تشریح میں، دونوں صورتوں میں انہیں محض دنیاوی تکلیف اور مفادات کا احساس ہوتا۔ پچھلی آیت میں کیا بات تھی کہ ہماری جان نہ چلی جائے، اس آیت میں کیا بیان ہے، مال نہیں مل سکا، تو یہ دنیاوی تکلیف اور مفادات یہی ان کا مقصود ہیں، ایمان اور ایمان کے تقاضوں پر عمل مقصود نہیں، آخرت کی طلب مقصود نہیں، دنیا کمانا اور دنیا بچانا یہی ان کا مقصود ہے۔ اور ناظرین کرام یاد رکھیں، نفاق کب پیدا ہوتا ہے، جب بندہ دنیا کی محبت میں غرق ہوتا ہے، پھر وہ نفاق کی طرف قدم بڑھاتا ہے اور اللہ کے دین کے تقاضوں سے فرار کی روش اختیار کرتا ہے۔ اللہم طاہر قلوبنا من النفاق، اے اللہ ہمارے دلوں کو نفاق سے پاک فرما دیجیے۔ اگلی بات اسی آیت کی تشریح کے ذیل میں لکھی گئی ہے جس کی طرف اشارہ ہوا، منافقین کے حوالے سے لکھا ہے اخروی زندگی یا اللہ کی رضا سے انہیں کوئی غرض نہیں ہوتی۔ اخروی یعنی آخرت کی زندگی، دنیا مقصود ہے، اسی کو بنانے بڑھانے اور بچانے کی فکر ہے، اللہ کی رضا اور آخرت کی کامیابی ان کے پیش نظر نہیں ہوتی، بہرحال ان کے لیے خسارہ ہی خسارہ ہوگا۔ اللہ ہم سب کو جہنم کے عذاب اور دنیا اور آخرت کے خسارے سے محفوظ فرمائے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد سورۃ النساء آیت نمبر 74 ہے، آج کے مطالعے کے اعتبار سے آخری آیت۔ رب العالمین نے ارشاد فرمایا فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ وَمَنْ يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا۔ سورۃ النساء آیت نمبر 74 ہے، آئیے کرتے ہیں اس کا ترجمہ۔ ارشاد ہوا بس چاہیے کہ اللہ کی راہ میں جنگ کریں وہ لوگ جو بیچ چکے ہیں دنیا کی زندگی آخرت کے بدلے میں، اور جو کوئی اللہ کی راہ میں جنگ کرتا ہے پس اگر وہ مارا جائے یا غالب آ جائے تو ان قریب ہم اسے شاندار بدلہ دیں گے۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورۃ النساء آیت نمبر 74 کا، آئیے چلتے ہیں اس آیت کی تشریح کی طرف۔ قتال ہی کے حوالے سے بات آ رہی ہے۔ پہلی بات آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پر، تشریح میں لکھا ہے اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ کی رضا اور دین کے غلبے کے لیے جنگ کرنے کی ترغیب دی جا رہی ہے۔ اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ کی رضا اور دین کے غلبے کے لیے جنگ کرنے کی ترغیب دی جا رہی ہے۔ جنگ ویسے پسند نہیں آتی لوگوں کو، مگر کبھی کبھی اس کی ضرورت پیش آ جاتی ہے۔ ناظرین کرام، اس موضوع پر سورۃ البقرہ سورۃ آل عمران میں بھی گفتگو ہو چکی ہے۔ چنانچہ یہاں لکھا ہے اہل ایمان اللہ کی رضا کی خاطر اور دین کے غلبے کے لیے جنگ کریں گے، جس کے لیے انہیں ترغیب اور تشویق دلائی جا رہی ہے۔ اگلی بات لکھی گئی ہے اسکرین پر، آپ دیکھ رہے ہیں تشریح میں، اللہ تعالیٰ کی راہ میں قتال کرنے والے کے لیے دو امکانات ہوتے ہیں، دو امکانات۔ نمبر ایک، وہ شہادت کے مرتبے پر فائز ہوتا ہے، بہت بڑا رتبہ، بہت بڑا درجہ، وہ شہادت کے مرتبے پر فائز ہوتا ہے، یا بطور غازی لوٹتا ہے، شہید نہ ہوا، فتح اللہ نے عطا فرما دی تو غازی ہو کر واپس لوٹے گا۔ آگے لکھا اسی حوالے سے تشریح میں، دونوں صورتوں میں وہ اللہ کی رضا اور بہترین اجر کا مستحق بنتا ہے۔ اگر شہادت کا رتبہ مل گیا تو البقرہ آیت 154 البقرہ 154 میں بھی پڑھ چکے اور آل عمران 169 میں بھی پڑھ چکے، ہمیشہ کی زندگی اللہ شہداء کو عطا فرماتا ہے، اور اگر اللہ نے فتح عطا فرمائی تب بھی اجر ملے گا اور دنیا میں مال غنیمت بھی بندے کو مل جائے گا جو اللہ کی راہ میں جنگ کے لیے نکلا ہوگا۔
ناظرین کرام، ایک اہم بات اور یہاں پر یہ آئی تھی کہ اللہ کی راہ میں وہ جنگ کریں جو بیچ چکے ہیں دنیا کی زندگی آخرت کے بدلے میں۔ آخرت مطلوب اور مقصود ہوگی تو جان تک بندہ اللہ کی راہ میں لگا دے گا، اور اگر دنیا مقصود اور مطلوب و منافقین کی طرح تو پھر نہ جان سے جہاد ہوگا نہ پھر مال سے جہاد ہوگا۔ الحمدللہ ناظرین کرام، آج کی زیر مطالعہ آیات کا بیان کسی درجے میں مکمل ہوا۔ سورۃ النساء آیات 71-74 کا مطالعہ کر رہے تھے۔ اب آئیے چلتے ہیں ہمارے نوجوان ساتھیوں کی جانب، وقت ہوا ہے ان کے سوالات کا اور ان سے پوچھتے ہیں کہ آج وہ ہم سے کیا معلوم کرنا چاہتے ہیں۔ جی پہلا سوال جناب، یہ پوچھنا چاہ رہا تھا آج کے دور میں جو کمزور مسلمان ہیں، ان کی کیا ذمہ داری ہیں اور ان ذمہ داریوں کو ہم کیسے ادا کر سکتے ہیں، ان کی مدد کرنا چاہیں تو کیسے مدد کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، ایک سوال یہ آیا کہ جو آئندہ کی نشست میں بھی بیان ہوگا کہ دنیا میں جو آج مسلمان کمزور ہیں ان کی مدد کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیونکہ قتال کا ایک اہم مقصد، اگلی نشست میں بھی تفصیل آئے گی انشاءاللہ، قتال کا ایک اہم مقصد یہ بھی ہے کہ مظلوموں کی مدد کی جائے، داد رسی کی جائے۔ سب سے پہلا کام ان کے لیے دعا کرنی چاہیے، صحیح ہے؟ سارے ایمان والے ایک جسم کے مانند ہیں نا حدیث کے مطابق، تو جہاں کہیں مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو ان کے درد کو محسوس کرنا چاہیے، تو ہاتھ اٹھا کر ان کے لیے دعا تو کریں۔ دوسری بات یہ ہے کہ مسلم ریاستوں کی ذمہ داری بنتی ہے اور ان کے حکمرانوں کی، جن کے پاس طاقت ہے، کہ وہ طاقت کو استعمال کریں ظالموں کو روکنے کے لیے، ظلم کے خاتمے کے لیے۔ اور تیسرا پھر پوری امت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جہاں جہاں مسلمان موجود ہوں وہ اپنی زبان سے بھی آواز بلند کریں اور اکٹھے ہو کر اپنے حکمرانوں کو بھی مجبور کریں، اور مسلم ریاستوں کے ذریعے سے وہ مرحلہ بھی قتال کا آئے کہ جس کے ذریعے ظالموں کا ظلم روکا جائے تاکہ مظلوموں کی داد رسی کی جا سکے۔ ٹھیک ہے جی، اگلا سوال کیا حارث؟ میرا سوال ہے، یہ دفاعی صلاحیت کے حوالے سے ذکر آیا، تو مسلمانوں کے لیے دفاعی صلاحیت رکھنے کے لحاظ سے کیا اہمیت ہے، کیا وضاحت اس کی؟ مسلمانوں کے لیے دفاعی صلاحیت کی اہمیت کیا ہے؟ ماشاءاللہ، آج جو ہم نے سب سے پہلی آیت سمجھی تھی اس میں ذکر آیا تھا نا، مسلمانوں کو کیا کہا گیا کہ وہ اپنے دفاعی ساز و سامان کو تیار رکھیں۔ کیوں؟ اس سے کہ وہ مشرکین تاک میں ہیں کہ مسلمانوں پر حملہ آور ہو جائیں۔ یہ تو ہوا 14 صدیوں پہلے کا بیان۔ اسلام کے دشمن، مسلمانوں کے دشمن آج بھی موجود ہیں، اور وہ کسی طور نہیں چاہتے کہ مسلمانوں کو عروج ملے یا اسلام کا غلبہ ہو۔ چنانچہ ہر دوسرے روز کوئی نہ کوئی سازش کافروں کی ہمارے سامنے آتی ہے۔ ایسے میں اللہ تعالی ہمیں حکم دیتا ہے مسلمانوں کو اور ان کے ذمہ داروں کو کہ وہ جنگی صلاحیت اختیار کرے استعمال کے لیے، اور تیار رکھیں اپنی ساری کی ساری جو بھی اسباب کی فراہمی ہو سکتی ہے۔ مثال کے طور پر قرآن فرماتا ہے سورہ انفال کی آیت نمبر 60 میں، وَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ۔ ناظرین کرام نوٹ کیجئے گا، سورہ انفال کی آیت نمبر 60 ہے، اللہ تعالی نے حکم دیا کہ جو تمہارے اندر استطاعت ہو اس کو بروئے کار لاؤ اور قوت اختیار کرو، من قوت و برباط الخیل، اور نشان زدہ گھوڑوں کے ذریعے سے جو قوت میسر آ سکے وہ حاصل کرو۔ ترہبون بہ عدو اللہ و عدوکم، اس کے ذریعے سے اللہ کے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو تم مرعوب کر سکو۔ اس زمانے میں گھوڑے تھے سواری کے طور پر، آج کی جو بھی سواریاں ہیں دفاع کے لیے وہ اختیار کی جائیں گے، چاہے وہ جہاز وغیرہ ہی کیوں نہ ہو۔ اسی طریقے پر اس زمانے میں قوت تھی نیزہ پھینکنے میں، آج اگر میزل ٹیکنالوجی ہوگی یا بم وغیرہ ہوگا، اس کی بھی استعداد اور صلاحیت مسلمانوں کے پاس ہونی چاہیے۔ کیوں؟ برائے تباہی نہیں بلکہ برائے امن کے دفاع تم اپنا کر سکو گے تو دوسرے کی تم پر چڑھائی کرنے کی ہمت نہیں ہوگی۔ جی عقیل، آپ کے پاس کیا سوال ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آیت نمبر 74 میں اللہ کی راہ میں جنگ کا ذکر آیا ہے، تو کیا یہ جنگ ہے کیا چیز، اور مسلمانوں کی ہر جنگ اللہ کی راہ میں جہاد کہلائے گی یا جنگ کہلائے گی؟ ماشاءاللہ، بہت اچھا سوال ہے، آیت نمبر 74 کے ذیل میں کہ اللہ کی راہ میں جنگ کرنے کا ذکر آیا، تو یہ اللہ کی راہ میں جنگ یہ ہوتی کیا ہے؟ ایک، اور کیا مسلمانوں کی ہر جنگ اللہ کی راہ میں کہلائے گی؟ دو، یہ دو سوالات ہیں۔ جنگ، اس پر پہلے بھی بات ہوئی، اس کو قتال کہا جاتا ہے، اور کبھی یہ نوبت آتی ہے دین کی سربلندی کے لیے، کبھی یہ نوبت پیش آتی ہے ظالموں کو روکنے کے لیے، کبھی یہ نوبت آتی ہے ایک مسلمان ریاست یا اسلامی ریاست کی حفاظت کے لیے، دفاع کے لیے۔ ایسے مواقع پر اللہ رب العالمین نے جنگ کا حکم عطا کیا ہے اہل ایمان کو۔ مقصد کیا ہے؟ اللہ کے دین کی سربلندی، مظلوم کی داد رسی اور اہل ایمان کا دفاع۔ سوال دوسرا یہ آئے کہ کیا اللہ کی راہ میں جنگ
تو مسلمانوں کی ہر جنگ اللہ کی راہ میں ہوتی ہے؟ قطعاً نہیں. مسلمان اگر آپس میں لڑتے رہے تو مسلمانوں کا ہر لڑنا اللہ کی راہ میں نہیں ہوگا. بخاری کی ایک روایت کے مطابق لِتَكُونَ كَلِمَةَ اللَّهِ الْعُلْيَا, وہ جہاد اللہ کی راہ میں جہاد ہوگا, وہ محنت اللہ کی راہ میں محنت شمار ہوگی, وہ جنگ اللہ کی راہ میں جنگ شمار ہوگی. لِتَكُونَ كَلِمَةَ اللَّهِ الْعُلْيَا, جس کا مقصد اور حاصل ہو اللہ کے کلمے کی سربلندی. اللہ ہمیں اپنی راہ میں ایسی ہی جد و جہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام, الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کے بیان کے بعد سوالات اور ان کے جوابات بھی آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری لمحات میں مختصر سیگمنٹس پیش کرنے کی سعادت ہمیں ملتی ہے. سب سے پہلے قرآنی معلومات, دلچسپ نقطہ ہے, نوٹ کیجئے گا. قرآنی معلومات کے حوالے سے آج کا نقطہ ہے, قرآن کریم کی 29 سورتوں کا آغاز حروف مقطعات سے ہوتا ہے. حروف مقطعات جیسے الف لام میم ہا میم, حروف مقطعات, پہلے بھی تفصیل آ چکی ہے. لکھا ہے کہ قرآن کریم کی 29 سورتوں کا آغاز حروف مقطعات سے ہوتا ہے. اس کے بعد ناظرین کرام, حاصل مطالعہ کا سیگمنٹ, جن باتوں پر گفتگو رہی ان کا مختصر ایک جائزہ یا راؤنڈ اپ آخر میں پیش کرتے ہیں. تین باتیں ہیں حاصل مطالعہ کے ذیل میں. سب سے پہلی بات, اہل ایمان کو ہر وقت چاق و چوبند رہنے اور دفاع کی تیاری رکھنے کی ہدایت ہے. ڈیفنس مضبوط رہے اور اس کے لیے جو ٹیکنالوجی, جو اسباب, جو وسائل میسر کرنے کی ضرورت ہے یا میسر آنے کی ضرورت ہے, ان کو استعمال کیا جائے اور ان کو تیار رکھا جائے. دوسری بات دیکھی ہے حاصل مطالعہ میں, منافقین اللہ کی راہ میں حیلے بہانے سے قتال کرنے سے گریز کرتے ہیں. مختلف بہانے بناتے ہیں, ہم دیکھ لیں, ہم اللہ کی راہ میں بہانے تو نہیں بناتے, غور کیجئے گا. تیسرا حاصل مطالعہ کے ذیل میں لکھا ہے, اہل ایمان محض اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے جنگ کرتے ہیں. یہ جو سوال آیا تھا عقیل آپ کی طرف سے, کون سی جنگ؟ وہ جنگ جس کا مقصد اللہ کے کلمے کی سربلندی, وہ جنگ اللہ کی راہ میں جنگ کہلائے گی. ہر لڑنا مسلمان کا وہ اللہ کی راہ میں شمار نہیں ہوگا. اس کے بعد ناظرین کرام, جائزے کا سیگمنٹ, تین سوالات آج بھی آپ کی خدمت میں پیش کریں گے, جس کے ذیل میں ہم اپنے اندر جھانک کر جواب تلاش کرتے ہیں. پہلا سوال آپ دیکھ رہے ہیں جائزے کے طور پر لکھا ہے, کیا امت, یعنی امت مسلمہ, کیا امت بحیثیت مجموعی قتال فی سبیل اللہ کی تیاری کر رہی ہے؟ نمبر دو, اگلی بات جائزے کے طور پر سوال ہے, کیا ہم اپنے دشمنوں سے دفاع کے بارے میں سنجیدہ ہیں؟ آیا ہم اہل ایمان کے دفاع کے لیے سنجیدہ ہیں کہ نہیں؟ یہ سوال یقیناً وقت کے حکمرانوں اور ذمہ داروں کے لیے بہت زیادہ قیمتی ہے, غور کرنا چاہیے. جائزے کے طور پر تیسرا سوال سب کے لیے, چاہے حکمراں ہوں یا عوام الناس یا میں اور آپ, کیا ہمارے دلوں میں شہادت کی تمنا ہے کہ یہ جان اللہ کی راہ میں قبول ہو جائے؟ کیا اس کی تمنا ہمارے دلوں میں ہے یا نہیں؟ ناظرین کرام, پروگرام کے آخر میں دو باتیں شامل کرتے ہیں. گزشتہ سوال کا جواب, سوال ہم نے آپ کے سامنے رکھا تھا, اے ہمارے رب ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ فرما اس کے بعد کہ تو نے ہمیں ہدایت عطا فرما دی, یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ ہنٹ آپ کو دی گئی تھی سورہ آل عمران کی, بالکل شروع میں یہ آیت ہے, مشہور آیت ہے سورہ آل عمران آیت نمبر 8, اس کا درست جواب ہے سورہ آل عمران آیت نمبر 8, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, اے ہمارے رب ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ فرما اس کے بعد کہ تو نے ہمیں ہدایت عطا فرما دی. آخری بات, آج کا سوال نوٹ کیجئے گا, دعائیہ کلمات پر مشتمل ہے آج کا سوال, اے ہمارے رب تو خوب جانتا ہے جو ہم چھپاتے ہیں اور جو ہم ظاہر کرتے ہیں. اے ہمارے رب تو خوب جانتا ہے جو ہم چھپاتے ہیں اور جو ہم ظاہر کرتے ہیں, یہ بات کس آیت میں بیان کی گئی ہے؟ سورہ ابراہیم میں تلاش کیجئے گا. سورہ ابراہیم میں اس کا جواب آسانی سے آپ کو مل جائے گا, جو اگلے پروگرام میں آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا انشاءاللہ تعالی. ناظرین کرام, اسی کے ساتھ آج کے پروگرام کا وقت مکمل ہوتا ہے. آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر احسن الجزاء. ناظرین کرام, اپنی دعاؤں میں ہم سب کو, قاری صاحب کو, ہماری پوری ٹیم کو, اور وہ ٹیم کے جو اسکرین کے پیچھے ہے, آپ کو نظر نہیں آتی, یعنی کیمروں کے پیچھے ہے, آپ نہیں دیکھ سکتے, اس پوری ٹیم کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے, اور کیو ٹی وی کی انتظامیہ کو بھی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کا کلام پڑھ